اسلام آباد کے ایک پارک میں کھیلتا یہ نوجوان کون ہے؟ دیکھنے میں تو شاہد آفریدی لگتا ہے، ہنسمکھ بھی ویسا ہی ہے، چال ڈھال دوڑ بھاگ بالکل وہی۔ مداح دیکھتے ہیں تو ہاتھ ملانے، تصویر بنوانے اور آٹوگراف لینے آ جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ اگر میرا فیس سیم ہے تو مجھے تو پھر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ایئرپورٹ پر ملک کی سیاسی قیادت کے آمد و رفت کے عین درمیان عمر خان عرف آفریدی نظر آیا تو وہاں سب کی توجہ کا مرکز بن گیا، حتیٰ کہ سیکیورٹی والوں کی نظریں بھی دھوکہ کھا گئیں۔ ماضی قریب میں ایسا بھی ہوا کہ اچھی کارکردگی دکھائی شاہد آفریدی نے لیکن شاباش ملی عمر کو، پرفارمنس گری تو عمر کو تانے بھی سننے کو ملے۔ میں آفریدی نہیں ہوں بٹ پھر بھی روک لیتے ہیں لوگ، اتنا مجھے تنگ ہوتا ہوں کبھی جب وہ اسے ٹھیک نہیں ہوتا، جب اس کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہوتی، جب ہوتی ہے ٹھیک تو اس لیے میرے لیے کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوتا ہے۔ عمر بتاتا ہے کہ وہ آفریدی کا ہم شکل ہونے کی وجہ سے چھوٹے موٹے فوائد اور سہولیات کے مزے بھی اڑاتا رہتا ہے۔ موٹر وے پر ٹول پلازا والے نے بھی اسے شاہد آفریدی سمجھ کر سلام کیا اور ٹیکس لیے بغیر ہی گزار دیا۔ دور سے وہ ہاتھ ہلاتے ہیں، میں بھی ہاتھ ہلا دیتا ہوں، مینس میں اسی طرح نکل آتا ہوں، پولیس والے ایون کوئی بھی ہیں اسی طرح وہ یہ سمجھتے گاڑی میں اب ایون بیٹھے ہیں، اتنا کوئی فرق نہیں ہے۔ آفریدی کو قریب سے جاننے والے لوگ تو عمر کو دیکھ کر تذبذب کا شکار ہوتے ہیں، لیکن آفریدی کے عام مداح عمر کو دیکھتے ہی اس سے آٹوگراف لینے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ کیمرامین محمد جاوید کے ساتھ شاکر سولنگی، اسلام آباد اب تک۔